صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بتایا اپنو کم لج پالا دا ہو مندیاں کو سنیاں گل لونا ہوندا کم لج پالا دا کفن میں نگی ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میں محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا درود لکھتا ہوں پہم سلام لکھتا ہوں درود لکھتا ہوں اہم سلام لکھتا ہوں ہر ایک نبی کا رسول و امام لکھتا ہوں ہر ایک نبی کا رسول و امام لکھتا ہوں کسی کو بھی کسی قیمت میں دوگا نہ میں کبھی کسی کو بھی کسی قیمت میں دوگا نہ میں کبھی میں جس قلم سے محمد کا نام لکھتا ہوں محمد کے کفن میں نگی ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میں زمین میں لی نہیں
زمن میدان گئی ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میں